बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। आपसे मुखातिब आपका मेजबान वसीम अहमद। इस प्रोग्राम में दादाजी हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 27 अगस्त साल 2020, इस्लामी कैलेंडर पर आज 7 मुहर्रमुल हराम 1442 हिजरी, जबकि देसी कैलेंडर पर आज भादों की 12 तारीख साल 2077 बिक्रमी और आज जुमेरात का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद सलाम। दादा पोता शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों से पहले एक ब्रेक। अच्छी भरपूर नींद, हसीन ख्वाबों से सजी, हर लम्हा सुकून, हर करवट आराम दे। सपनों की दुनिया में जाकर तो देखो, वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी, अनमैच्ड कंफर्ट, यूके फोन लाकर तो देखो। ये खुशियाँ, ये त्योहार बढ़ाएं बहुत सा प्यार, ले जाएं अपनों के पास, लाएं शख्सियत में निखार। हमारे लिबास हमारी पहचान, सब लिबास हमारे। अहमद फैब्रिक्स, चौक चौबुर्जी, लाहौर। नेशनल फ्लोर एंड जनरल मिल पंजाब आटा के लिए चुनती है सोने जैसी सुनहरी गंदम और यकीनी बनाती है 100% ग़िज़ाइयत। पंजाब गोल्ड आटा आपको दे एक्टिव लाइफ, ताकि आप मुस्कुराते रहें, गुनगुनाते रहें। बहू, अब गांव जाते हुए मैं भी पंजाब गोल्ड आटा लेकर जाऊंगी। अम्मी जान, अब आपको गांव जाने कौन देगा? पंजाब गोल्ड आटा, चक्की आटे से कहीं बेहतर। ब्रेक के बाद दादा पोता शो में खुश आमदीद। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं जो स्टूडियो में तशरीफ फरमा हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का करम है, उसकी बड़ी इनायत हैं, नवाशें हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में हाजिर हो। बेशक बेशक। ले भी बचा, मुश्ताक गुमर ने खबर दी है। अब मैं क्या करूं, मुश्ताक गुमर की खबर जहरनाक होती है और पहली खबर ही मुझे यही पढ़नी पड़ रही है। सी पैक जो है वो पैसे की अदम दस्तयाबी के बायस, ठीक है, उसमें रुकावटें पैदा हो गई हैं। ठीक है, इसके पैसे तो दादाजी चाइना दे रहा था। जी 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 जी। चाइना के अंदर जो अदारे हैं उन्होंने कहा है कि सी पैक और सी पैक अथॉरिटी की मौजूदा हालत के पेश नजर, यानी कि मौजूदा क़यादत की वजह से हम ये पैसे नहीं दे सकते। दादाजी ये तो एतबार का, क्रेडिबिलिटी का मसला आ गया कि आप पे अदम एतमाद किया जा रहा है, बेइज्जती हो गई अल मुख्तसर। हाँ, और उन्होंने ये बताया है कि जनाब अल्लाह आपका भला करे, नैब ने एक केस का आगाज किया है। उन अदारों ने ये कहा है, चीन के अदारों ने भला क्या कहा है कि एक केस का आगाज किया है पाकिस्तानी हुक्काम ने। और वो केस है एहसन इकबाल और शहबाज शरीफ के खिलाफ, और उनके ऊपर इल्जाम लगा है कि उन्होंने हमसे किक बैक लिए हैं। ठीक है, ठीक है। तो वो तो होंगे ना मुजरम अपने घर में। हमारी तो इंटरनेशनल रिप्यूट गई कि हम तो किकबैक देते हैं, देने वालों में से तो हैं। जब तक आप ये इन्वेस्टिगेट नहीं करते तब तक हम आपका कोई और केस टेक ऑफ नहीं कर रहे। अच्छा, रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी। हमें तो अपनी पोजीशन क्लियर करवानी है ना, और अगर हमने किकबैक दिए हैं तो फिर भी हमें सजा होनी चाहिए। ठीक है, और अगर हमने नहीं दिए तो हमें क्लियर होना चाहिए, और जब तक हम क्लियर नहीं होते तब तक हम जो है कोई पैसा नहीं, कोई पैसा जब तक ब्लैक एंड व्हाइट में मामला नहीं आ जाता, जब तक ब्लैक एंड व्हाइट में मामला नहीं आ जाता। दादाजी व्हाइट आंसर, व्हाइट आंसर, चिट्टा जवाब दे दिया। और ये जवाब भला किसको दिया गया? किसको? शाह महमूद कुरैशी को। ये जो गया था चीन, वो कोनिया मरा रहा था वहां खड़ा होके, वहां पे उसको जवाब दिया गया। दादाजी वेरी बैड और वेरी सैड। बैड और सैड एट द सेम टाइम। यस, बुरा भी हुआ और दुख भरी बात भी है। आहो। यार क्या करें, जब मुल्क बांदरों के हाथ चढ़ गया तो फिर बांदर तो यही करेंगे ना। ठीक है ना। तो खैर ये जो था, एक बुरी खबर से मैंने कहा कि मैं आगाज नहीं करना चाह रहा था तो करना पड़ गया, लेकिन बहरहाल सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्लानिंग इंस्टीट्यूट जी एक एनजीओ है इस्लामाबाद के अंदर, उल्टे सीधे काम करती रहती है। तो उन्होंने इकोनॉमी के ऊपर एक जो है वो सिटिंग करवाई है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट जो है,
اور وہاں پہ اس بات پہ ایگری کیا گیا ہے کہ، اور وہاں پہ کون کون آیا تھا بلا؟ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے سینئر جوائنٹ ڈائریکٹر محمد ارشد خان، ٹھیک ہے، اچھا جی، اور جو ہے انہوں نے بتایا ہے کہ جناب حکومت جو ہے وہ کرے گی اس کو برآمد کنندگان کے لیے جو رعایتی نرخوں کے اوپر قرضوں کی فراہمی ہے، حکومت اس کو مزید بہتر کرے گی، اور ان سے مطالبہ کیا گیا جوائنٹ ڈائریکٹر اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے کہ جو آپ نے حالیہ دنوں کے اندر وہ اضافہ ہم نے پڑھا نہیں تھا اپنے پچھلے پروگرام میں، اضافہ کریں گے جی جی، تو وہ ناکافی ہے، اس کی بجائے مزید اور لوگوں کو لے کے نا اعتماد میں لے کے تو وہ کیا جائے۔ وہاں پہ ٹیکسٹائل ایکسپورٹر ایسوسی ایشن، دوسری این جی او کے لوگ بھی شریک تھے۔ جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ہائے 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 ہائے۔ لے جناب، دوسری اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ ایک ڈیولپمنٹ ہم نے پچھلے دنوں آپ کو بتا دی تھی، آپ ہمارے ویلاگ بھی دیکھا کریں نا، دادا پوتا شو میں آپ چیزیں نا سو کے سنتے ہیں، ویلاگ میں بڑے غور سے سنتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو ویلاگ میں ہم نے آپ کو بتا دی تھی کہ جناب امریکہ اور چین کے درمیان جو کمرشل فلائٹس ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ بڑھا کے دگنی کر دی ہے، بالکل۔ چلیں اگر فگر وائز بات کی جائے تو پہلے امریکہ سے چائنا کو ڈائریکٹ فلائٹیں جو تھیں وہ 4 چلتی تھی ہفتے کی، 4 امریکی فلائٹس آتی تھیں، 4 چائنیز فلائٹ جاتی تھی، ٹھیک ہے۔ امریکہ کی جو فلائٹ تھی وہ بھی 777 کی تھی، اور وہ 777 کی تھی، آپ کو پتا ہے 777 وائڈ 777-200 ER 777-300 ELR ایکسٹرا لارج رینج، ٹھیک ہے، ایکسٹینڈڈ رینج اور ایکسٹرا لارج رینج، ٹھیک ہے۔ یہ ہوتے ہیں 390 سے لے کے تو 450 طیارے تک، ٹھیک ہو گیا۔ لیکن چائنا کی کون سی فلائٹ جاتی تھی؟ وہ ایئر بس 380 والی فلائٹ، آپ کو پتا ہے ڈبل ڈیکر طیارہ بھی ایک ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ایئر بس 380، ٹھیک ہے۔ اور ایئر بس 380 کے اندر اگر کول کر کے مسافر بٹھائے جائیں، مطلب اس کی کمپوزیشن صحیح رکھی جائے تو کوئی 1000 سے زیادہ مسافر بیٹھ سکتے ہیں۔ ویسے وہ بٹھاتے نہیں ہیں، وہ منجیاں ڈا دیتے ہیں اس کے اندر، 4 پہیاں بچھا دیتے ہیں۔ وہ یار وہ اتنی لمبی لمبی سیٹیں ہوتی ہیں کہ پاویں بہ جاؤ پاویں لیٹ جاؤ، پاویں لمبے پہ جاؤ، تو وہ 4 پہیاں بچھا دیتے ہیں، پھر بھی وہ تقریباً کوئی 650 پیسنجر اس میں آتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو 4 فلائٹیں یہ والی جاتی تھی ادھر سے، اب انہوں نے 8 دونوں ممالک کی فلائٹیں کاٹ دی۔ خیر یہ تو ہم نے کہا سمبولیکلی دیکھیں نا، اس میں مطلب کہ نقصان کس کا ہوا بلا؟ سب سے زیادہ نقصان کس کا ہوا بلا؟ کس کا دادا جی؟ انڈیا کا۔ وہ کیسے؟ امریکہ نے چائنا کی جتنی بھی آرم ٹویسٹنگ کرنی تھی وہ انڈیا کے ذریعے کر لی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ انڈیا نے چائنا نے چنگا لمبیا انڈیا کو، چپیڑوں سے 20 بندے مار دیے، چپیڑوں کی آوازیں یہاں تک آئی ہیں، چپیڑوں کی آوازیں ہیں، کتنے بندے مار دیے؟ 23۔ اچھا، اور چپیڑوں سے چائنیز حکومت خود انڈین حکومت خود تسلیم کر چکی، ٹھیک ہے، چنگا لمبیا جی انہوں نے، ٹھیک، اور اس کے بعد خود جا کے صلح کر لی۔ یہ سمبولیکلی تھا، پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا۔ اب یورپین یونین نے بھلا کیا کیا؟ کیا دادا جی؟ یورپین یونین نے کہا ہم کیوں پیچھے رہ جائیں، تو اٹلی آپ کو پتا ہے پورے یورپ میں ہر 2 نمبر کام میں آگے ہوتا ہے۔ اٹلی کی کمپنی ہے جی سنم ہم تو ڈوبے ہیں سنم، SNA، ہم دل دے چکے سنم، SNAM سنم ہی ہو گیا نا، سنم پڑھ لو تسی، میں تو بھائی انہوں سنم پڑھنا ہے۔ یہ جو سنم ہے نا جی، اس نے چائنا کے ساتھ ایک پائپ لائن تعمیر کرنے کے لیے یا بچھانے کے لیے دستخط کیے ہیں، ٹھیک ہے، اور پائپ لائن آپریٹر ہے پائپ چائنا کے نام سے، یہ وہاں پہ پائپ لائن بچھائیں گے۔ یہ مطلب نہیں کہ چین کو پائپ لائن نہیں بچھانی آتی، کیا مطلب نہیں؟ پھر کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ اس نے یورپین یونین کو انگیج کیا ہے چائنا کے اندر جی۔ اس وقت 2800 یا 28,000 میں فگر کی مکس کر جاتا ہوں، لیکن ہے اتنے ارب ڈالر جو ہیں وہ چائنا کے امریکہ کی جو سیکیورٹی پیپرز ہیں، جو اس کے ٹرم سرٹیفکیٹ ہیں، ان کے اندر انویسٹڈ ہیں، سمجھ آئی؟ یہ کہا جاتا ہے کہ امریکہ کے اندر ہر تیسرا ڈالر چین کا لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ وہاں پہ انویسٹڈ ہیں۔ لیکن اس کے باوجود چین اپنے ترقیاتی منصوبوں کے لیے ایشیائی ترقیاتی بینک اور ورلڈ بینک سے لون لے رہا ہوتا ہے۔ اس کا اپنا ایشیائی انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک ہے، AIIB موجود ہے۔ اس کے باوجود ہر تیسرا کیس جو ہے وہ چائنا کا وہاں پہ پہنچا ہوتا ہے ڈیولپمنٹ کے لیے۔ کیوں؟ جب آپ بڑے ہونے لگتے ہیں نا تو آپ لوگوں کو شریک کرتے ہیں اپنے ساتھ۔ جب آپ بڑے ہوتے ہیں
تو لوگوں کو شریک کرتے ہیں, لوگوں کو شریک کر کے آگے چلتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ادروائز اگر آپ اکیلے ترقی کر جائیں نا تو پھر آپ کی ترقی ہوتی ہے, ارد گرد والوں کی ترقی نہیں ہوتی, اور آپ اجنبی ہو جاتے ہیں اپنے معاشرے, دشمن پیدا ہو جاتے ہیں بہت زیادہ, اور امیڈیٹلی آپ کے خام خواہ میں دشمن پیدا ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو اب یورپ نے بھی چائنا کے ساتھ ہاتھ ملا لیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. یوں چائنا اپنی مخالفتیں کم کر رہا ہے. اب دیکھیں نا, انڈیا کے ساتھ بھی اس نے ٹریڈ ایک دن کے لیے بھی معطل نہیں ہونے دی, لڑائی کے باوجود. اب دیکھیے جو انڈیا کے اندر جو پولیٹیکل ڈسکشن کے پروگرام چل رہے ہوتے تھے جس میں چائنا کو ننگی گالیاں دی جا رہی ہوتی تھیں, اس کی سپانسر جو ہوتا تھا وہ ویوو موبائل ہوتا تھا, جو چائنا کا ہے, جو چائنا کا ہے. اور آپ بتا چکے ہیں کہ چائنا بلاگز کی سیاست پہ بلیو ہی نہیں کرتا. یہ آپ نے ہمارا رضینامہ کا بلاگ سنا, اور ہمیں بتایا جا رہا ہے ترکی پاکستان چین کا اتحاد بلاگ بن رہا ہے, نہیں دنیا کو لے دے جائیں گے. سب سے انٹرسٹنگ جو بات ہے وہ حقیقت ٹی وی نے کہی, میں صدقے جاؤں. ناظرین کرام میں آپ کو بتاتا ہوں اس نے کیا بتایا جی. یار اس سے بڑی کلاسک ہو ہی نہیں سکتی. سامعین کرام سننا ہے, موصوف نے کیا فرمایا کہ دورہ چین کے دوران چین نے امت مسلمہ کی قیادت پاکستان کے حوالے کر دی. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, لیول ہے بھائی, لیول ہے, کیا لیول ہے دادا, حد ہے ویسے ایمان سے. حد نہیں ہوگی ویسے, امت مسلمہ کی قیادت. اچھا آگے آتا کہ نہیں امت مسلمہ نہیں, اے نجدی تے کافر نے نا اے جڑا بلاک بنن لگا ہے, یعنی ایران اور ترکی والا جو بلاک ہے اس کی قیادت. اب بندہ سوچنا شروع کرے کہ علی خامنائی جو ہے وہ عمران خان کی امامت میں جب نماز پڑھ رہے ہوں گے, عمران خان نے نماز بھول گئی تھی, بھول جاندی ہے نا, عیدی نماز بھول گئی تھی, ٹھیک ہے, انہیں بھی نہیں پتا سی عیدی نماز میں خطبہ ہوتا ہے کہ نہیں. اگر خان صاحب نماز بھول گئے تو مقتدیوں پہ بھی پڑے گی, تو مقتدیوں تو کی پڑے گا. اچھا اس کے بعد جناب دوسری اس بلاک کے اندر جو بڑی پاور ہے, مسلم پاور, وہ ہے ترکی. اب رجب طیب اردوان صاحب کے ساتھ 100 اختلاف, لیکن جس لہن میں اور جس غنا کے اندر وہ وہ تلاوت کرتے ہیں, قرات کی بات کرتے ہیں, آپ نے کبھی سنی؟ میں نے سنی ہے 2-3 دفعہ. آیا صوفیہ کا جب افتتاح ہوا تھا تو اس کے اندر موصوف نے قرآن کی تلاوت فرمائی تھی. یار میں نے کہا یار ہمارے تو کسی حکمران میں سے کسی کو اتنی اچھی تلاوت نہیں آتی تھی. ہاں میں نے یہ سنا ہے شاید خاقان عباسی کو آتی. اچھا ٹھیک ہے نا, لیکن میں نے اس کو کرتے ہوئے نہیں سنا. اس کو تو میں نے اس دن جب پورے صرف وہ جو کیا کہتے ہیں صرف و نحو کے ساتھ جب تلاوت کرتے ہوئے سنا ہے, میں تو اندر سے یرک ہی گیا ہوں. یار اللہ تعالیٰ جس کو عروج دیتا ہے کسی میرٹ بھی دیتا ہے جی. لیکن بھائی جان چین دی اپنی صلح ہو گئی جی, اور انڈیا جو ہے وہ چوغت بن گیا, اور قیادت مسلم امہ کی ہمیں مل گئی ہے, مسلم امہ کی ہمیں قیادت مل گئی ہے. اور اب جناب نیل کے ساحل سے لے کے تابخا کے کاشغر ہے وہ جناب ہمارا سکہ چلے گا, اور ہمارا جو ہے آفیشیل ٹی وی چینل جو ہوگا نئی ریاست کا, نئے پاکستان کا, بلکہ نئے بلاک کا, وہ حقیقت ٹی وی ہوگا. جی ٹھیک ہے, میں بریک پہ جا رہا ہوں اسی خوشی میں. نئے جو ہمارا مسلم بلاک بننے جا رہا ہے نا اس کا آفیشیل ٹی وی چینل جو ہے وہ حقیقت ٹی وی ہوگا. ٹھیک. سامنے کرنا پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ سماعت فرما رہے ہیں. وقفہ دادا پوتا شو کے ساتھ رہیے. اچھی بھرپور نیند, حسین خوابوں سے سجی, ہر لمحہ سکون, ہر کروٹ آرام دے. سپنوں کی دنیا میں جا کر تو دیکھو, ورلڈ کلاس ٹیکنالوجی, انمیچڈ کمفرٹ, UK فون لا کر تو دیکھو. یہ خوشیاں, یہ تہوار بڑھائیں بہت سا پیار, لے جائیں اپنوں کے پاس, لائیں شخصیت میں نکھار. ہمارے لباس ہماری پہچان, سب لباس ہمارے. احمد فیبرکس, چوک چوبرجی, لاہور. نیشنل فلور اینڈ جنرل مل پنجاب آٹا کے لیے چنتی ہے سونے جیسی سنہری گندم اور یقینی بناتی ہے 100% غذائیت. پنجاب گولڈ آٹا,
आपको दे एक्टिव लाइफ, ताकि आप मुस्कुराते रहें, गुनगुनाते रहें। बहू, अब गांव जाते हुए मैं भी पंजाब गोल्ड आटा लेकर जाऊंगी। अम्मी जान, अब आपको गांव जाने कौन देगा? पंजाब गोल्ड आटा, चक्की आटे से कहीं बेहतर। ब्रेक के बाद दादा पोतो शो में खुश आमदीद। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो आप समात फरमा रहे हैं। सामईन इकराम, प्रोग्राम के इस हिस्से में आपके पैगामात शामिल करने का वक्त हुआ चाहता है। दादा पोतो शो में शामिल होने के लिए फेसबुक के थ्रू आप हमें मैसेज कर सकते हैं। हमारे फेसबुक पेज का एड्रेस है facebook.com/dadapotoshowofficial, या फेसबुक की सर्च बार में लिखिए दादा पोतो शो, हमारा पेज आपके सामने आ जाएगा। इस पेज पर प्रोग्राम से पहले फीडबैक पोस्ट मौजूद होती है। पोस्ट के अंडर कमेंट कीजिए और दादा पोतो शो तक अपनी बात पहुंचाइए। सामईन इकराम, दादा पोतो शो सुनने के लिए आप YouTube पर हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, youtube.com/dadapotoshowofficial, या आप YouTube में सर्च करें दादा पोतो शो, हमारा चैनल आपके सामने आ जाएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, आपको रोजाना दादा पोतो शो के नोटिफिकेशन YouTube के थ्रू मिल जाया करेंगे। जी दादाजी, फीडबैक शुरू कर दूं? जी बिल्कुल जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। पहला मैसेज रिजवान का है। कहते हैं दादाजी, मेरा प्लास्टिक दाना नियर टू प्राइम का काम है। मुझे मार्केट के एनालिसिस में बहुत मुश्किल पेश आती है, क्योंकि जो लोग प्राइम का काम करते हैं मुझे इनसे खरीदना कुछ नहीं होता, खाली रेट बताते हुए भी वो लोग बहुत हेजिटेट करते हैं और कोई सोर्स नहीं है। यानी मेरे लिए रेट बहुत अहम है, लेकिन इसका भी कोई सोर्स नहीं है। देखिए, रेट के लिए तो हम आपको बता सकते हैं कि दुनिया के अंदर एक प्रीमियर न्यूज एजेंसी है, हमारे फॉर्मर बॉस उसको हेड करते हैं। रॉयटर्स? नहीं, रॉयटर्स से तो ऊपर की चीज, ठीक है। तो हम आपको बता सकते हैं उनकी वेबसाइट का एड्रेस, हमें लिंक आएगा तो हम लिंक आपको भिजवा देंगे, वो तो कोई इशू नहीं है। वहां से आप डायरेक्ट सोर्स से क्यों ना इन्फॉर्मेशन लें, और इतनी परफेक्ट इन्फॉर्मेशन। हाँ, अगर आप उनकी इन्फॉर्मेशन खरीदेंगे तो वो हजारों डॉलर महीने की फीस चार्ज करते हैं। केमिकल की दुनिया की वाहिद न्यूज एजेंसी, सिर्फ केमिकल की खबरें देते हैं। नाम है वो? यार अभी मैं ईमेल खोलूंगा तो वहां में नाम पता नहीं, आईनेक्स के इस तरह का नाम है। वो तो सब्सक्रिप्शन है, होगी ना आपके पास है। बॉस ने मुझे मुफ्त में सब्सक्रिप्शन दी हुई। ठीक है, केमिकल से बहुत सारी चीजें रिलेटेड है। प्लास्टिक केमिकल से रिलेटेड है, पेट्रोलियम केमिकल से रिलेटेड है, एथेनॉल केमिकल से रिलेटेड है, ठीक है ना। और गिनते जाइए आप कितनी है, ठीक है। कोल और उसकी प्रोडक्ट केमिकल के रिलेटेड है, तो दुनिया में पूरी वो एनर्जी को कवर कर लेते हैं। एक बंदा कह रहा था कोकेन भी केमिकल से बनती है। केमिकल स्ट्रेस होता है इंसान को। ठीक है ना। कितनी अहमियत की हामिल है केमिकल्स। खैर, अगला मैसेज मोहम्मद इमरान का है। पूछते हैं, स्टील सेक्टर का मुस्तकबिल कैसा देखते हैं आप? स्टील सेक्टर का मुस्तकबिल इस वक्त पाकिस्तान में तो बहुत अच्छा है, क्योंकि जब तक उसका है अपना की ना है, मियां अजहर का मुंडा जो है वो डटा हुआ है मियां अजहर का मुंडा डटा हुआ है, तब तक स्टील सेक्टर तो दोनों हाथों से लूट मार कर रहा है और करेगा। ये तो होगा, ठीक है ना, जब तक हम अजहर साहब मिनिस्टर हैं। जब वो हट जाएंगे तो फिर देख लेंगे, हो सकता है उतनी देर तक अस्करी स्टील ही लॉन्च हो गया हो। बिल्कुल। तो फिर खाद की तरह जरा बोल के दिखाइएगा स्टील के खिलाफ, जिस तरह आप खाद के सेक्टर के खिलाफ नहीं बोल सकते ना। किसान पिट के मर गया, हमारी फसलें तबाह हो गई, वो एक खबर छाप जाए तो मैं अंदाज ना तोबा। आओ मजीद इमरान साहब, ये मैं अर्ज करता चलूं, अब अगर आप स्टॉक मार्केट के हवाले से पूछ रहे हैं तो स्टील सेक्टर एक्सपेंशन में है, नंबर 1। नंबर 2, कोई मेगा प्रोजेक्ट इस वक्त नहीं है जहां पर स्टील जा रहा हो, क्योंकि जब भी डैम तामीर की तरफ जाएगा, सीमेंट और स्टील मार्केट, स्टॉक मार्केट में सीमेंट सेक्टर और स्टील सेक्टर, ये दोनों आपको स्टॉक मार्केट में चलते हुए नजर आएंगे। बिल्कुल ठीक। तो अभी तक ऐसी सूरत हाल बन नहीं पा रही, जैसे दादाजी कहते हैं माहौल बनना, माहौल नहीं अभी तक बन पा रहा। नेक्स्ट मैसेज मेरे पास मोहम्मद यासिर का है। कहते हैं, दादाजी मेरी बहन जो कि 28 साल की हैं, ब्लड प्रेशर हाई होने की वजह से उन्हें नजर आना बंद हो गया है। ठीक हो गया। तो इसके लिए कोई डॉक्टर अगर आप मुझे सजेस्ट कर पाएं या कोई मशवरा दे पाएं। ज़ाहिर ये तो कोई मेडिकल का बंदा ही बता सकता है। इंतजार भट्ट साहब से मशवरा कर लें। इंतजार भट्ट साहब से भी मशवरा कर लें, वो जिनाह हॉस्पिटल में प्रोफेसर हैं फुल हैं, और कंसल्टेंट के तौर पे इत्तेफाक अस्पताल में शाम में बैठते हैं। ठीक हो गए, और उनसे मशवरा कर लिया जाए। या डॉक्टर अयूब साहब हैं, मुगल आई ट्रस्ट हॉस्पिटल है जौहर टाउन में, वहां पे वो बड़े कॉम्पिटेंट आदमी है, हमने उनकी बड़ी शोहरत सुनी। ठीक हो गए। ऑन्कोलॉजी कहते हैं ना आंख वाली मराज को, या ऑन्कोलॉजी तो किसी और को कहते हैं, डर्मेटोलॉजी और नहीं दादाजी बड़े मुश्किल नाम है, शोबाए अमराजे चश्म, आहो ये मुझे पता है। मोहम्मद इमरान साहब का मैसेज है जी, वो कहते हैं कि मैं और मेरी बेगम सरकारी टीचर हैं,
पंजाब एजुकेशन के वजीर ने ट्वीट की है जिसमें कहा है कि फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी में टीचर के लिए अपार्टमेंट आसान अकसात पर दस्तयाब है, पैसे डूब तो नहीं जाएंगे। पहली तो बात यह है कि ये फेडरल गवर्नमेंट के जो टीचर हैं ये उनके लिए पहली बात। नंबर 2, उन बच्चों उन असातिज़ा के लिए हैं जिन्होंने मियां नवाज शरीफ के कहने के ऊपर पिछले 2-2, 3-3 साल से किस्तें अपनी जमा करवा दी हुई हैं। ठीक है जी, उन्होंने अपनी किस्तें जमा करवा दी हुई हैं। वो फेडरल मिनिस्टर साहब नंबर शंबर टांग रहे हैं। हम मेरे इल्म के मुताबिक पंजाब गवर्नमेंट के टीचर से भी उन्होंने दरखास्तें कुछ 4 साल हो गए मांगी थी, और वो उनमें से जिन टीचर्स ने वो किया था उन्होंने किस्तें भी कटवाई हुई हैं। कुछ ने किस्तें रोक दी हुई हैं और कुछ जो हैं वो जमा करवा रहे हैं। अल्लाह के बंदो, जमा करवाते रहिएगा तो आपका राइट एस्टेब्लिश रहेगा, वरना इन्होंने 5 साल बाद कहना अपने पैसे वापस ले लो, तो उसने किस्तें जमा नहीं करवाई हैं। जो माड़ी मोटी किस्त है ना वो जमा करवाते रहिएगा। खैर जी, आगे चलो जी। शाहिद मलिक का मैसेज है और आपने 2 अदद समाजी मसलों की निशानदेही की। पहला ये कि बारिशों का सीजन है, हमारे कब्रिस्तानों में पानी का कोई निकास नहीं है जिसकी वजह से कब्रें बैठ जाती हैं। एक तो आपने ये बात की, और दूसरा आपने कहा कि दादाजी क्या कानूनन इस बात की इजाजत है कि आबादी का गंदा पानी नहर में फेंक दिया जाए? ये बहुत बड़ा जुर्म है। हमारे यहाँ तो हो रहा है जी, ये बहुत बड़ा जुर्म है और इसको रोकने की जिम्मेदारी वासा के ऊपर है, एलडीए के ऊपर है। क्योंकि वासा और एलडीए को हमने घर की लौंडी बना लिया हुआ है, तो ये अपस्ट्रीम जितनी हाउसिंग सोसाइटी बन रही है लाहौर में, नहर के ऊपर वाली तरफ है, माल से ऊपर, वो अपना गंदा पानी उसमें डालते हैं और ये बड़ी ही ज्यादती की बात है। हमजा दुबई वाला साहब ने कहा है कि इंजीनियर अली मिर्जा साहब के बारे में बताएं कि वो बहुत ज्यादा दूसरों पर तनकीद करते हैं। सॉरी सर, हम शख्सियात पे बात नहीं करते, आपकी बड़ी मेहरबानी जी। मोहम्मद जावेद कहते हैं, दादाजी आप कई प्रोग्रामों से कह रहे हैं कि आलमी मंदी का अभी आगाज होना है। हाँ, तो इस आने वाली मंदी में क्या प्रॉपर्टी सेक्टर में बूम आएगा? जी, मैंने आपसे कई दफा अर्ज किया है कि क्या काम ही एक आता है, आती ही प्रॉपर्टी है, ठीक है ना। प्रॉपर्टी सेक्टर में अरूज आएगा तो उनके ग्रास रूट लेवल तक लूट मार होगी ना। उन्हें तो आती ही प्रॉपर्टी है, उन्हें तो मिलती ही प्रॉपर्टी है, इनाम में भी, रिटायरमेंट पे भी। ठीक हो गया। या नूर कल्होड़ो साहब का हमें फोन आया है, मेरा ख्याल कल्होड़ो साहब है तो सिंध से होंगे। कहते हैं आजकल फॉरेक्स में कॉपी ट्रेडिंग का सिलसिला काफी बढ़ गया है। इस तरह का ट्रेड ऑफर करने वाली कंपनियों पर भरोसा किया जा सकता है या ये पुरानी पोंजी स्कीम का नया रूप है? ये भी रहनुमाई फरमा दें कि इस तरह की ट्रेड में फ्रॉड के कितने इम्कानात। दूसरे सवाल का जवाब पहले सवाल के पहले जी, ये 100% फ्रॉड के इम्कानात हैं जी। नंबर 1, इसके करीब नहीं जाइए। नंबर 2 ये है किसी जमाने के अंदर जो प्राइस बॉन्ड हैं उनके नंबर बिकने का बड़ा रिवाज पैदा हो गया। पर्ची जिसको कहते थे, पर्ची सिस्टम पहले उसको कहते थे, फिर जब सरकार ने उसकी स्टडी की तो पर्ची जुआ साबित हो गया। तो पर्ची जुआ होता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता लोग इसमें से निकल गए और ये खत्म हो गया। ये आप समझ लें कि डिजिटल पर्ची जुआ है और ये बिल्कुल फ्रॉड है। उसकी वजह ये है कि उसमें तो प्राइस बॉन्ड स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान निकालता था ना, तो फड्डा उस वक्त डलता था जब आपका प्राइस बॉन्ड निकल आता था, और प्राइस बॉन्ड का डीलर जिसने नंबर बेचा होता था वो रातों रात अपनी पर्चियां उठा के गायब हो जाता था, तो फड्डा पड़ जाता था ना, है कलोड़ो साहब। लेकिन यहां पे बुनियादी तौर पे डिजिटल है, और डिजिटल में जो लाहौर में इस वक्त फ्रॉड हो रहा है वो क्या है कि दूसरे कमरे में बैठे हुए उनके अपने बंदे ही जो होते हैं ना वो फ्रॉड कर रहे होते हैं। बुक कहते हैं इसे, बुक चल रही होती है, बुक चल रही होती है, और उस बुक के अंदर ये बात तय है कि बेट लगाने वाले के पल्ले कुछ नहीं पड़ रहा। ठीक है, हो सकता है उसको 2-3 दफा जितवाया भी जाए, लेकिन एंड जो है शाम तक उसने सारा कुछ हार के ही वहां से उठना। ठीक है ना। मतलब हमारे एक दोस्त हैं, जानने वाले हैं, पिछले दिनों वो सुना रहे थे कि मुझे नहीं पता था कि वो उनको ओमनी बस ट्रेडिंग कहते हैं, ओमनी ट्रेडिंग कहते हैं इसको। ठीक है, कहता उसको शक था कि ये दूसरे कमरे में बैठ के ना ये ओमनी ट्रेडिंग करते हैं छोटे छोटे। कहता जी एक ना डील कोई बड़ी सारी होने लगी ना, तो वो अंदर वालों की गलती से ना ये जीत गए, कोई $1,00,000 प्लस की गेम थी। ठीक है, तो इसमें से काट कटा के इनको कोई $1,30,000 जो थे वो मिलने थे। तो इनसे कहा गया जी अगली डील, इन्होंने कहा सॉरी मेरे पैसे दो। वो पार्टी ने बंदूकें निकाल कि पैसे नहीं है, कि पैसे नहीं मिलने, तू अगो खेड।
انہیں کہا میں نہیں کھیڑتا, میری مرضی, میں نہیں کھیڑتا بھائی, نہیں تو ابو کھیڑ. انہیں کہا نہیں کھیڑتا, میرے پیسے کٹو. ٹھیک ہے نا. وہ پھر جناب وہاں پہ بندوقیں نکل آئیں. ٹھیک ہے نا. اس نے کہا یہ بندوقیں سائڈ پہ رکھو, میں یہاں پہ گیم کرنے آتا ہوں, اتنے عرصے سے میں ہار رہا ہوں, اگر آج میں جیت گیا ہوں تو اس میں نہیں آپ کھیل پورا کریں. اس نے کہا میں نہیں کرتا, میرا کھیل پورا ہو گیا, میں زندگی میں پہلی دفعہ جیتا ہوں. ٹھیک ہے نا. وہ لاکھ سوا لاکھ روپیہ ہار اڑ جاتے ہوں گے ہر ویکینڈ کے اوپر, لیکن کہتا نہیں بھائی میں نے نہیں کھیلنا. بتا رہے تھے کہ میں نے کہا پھر کیا ہوا. کہتا جی میں نے ان سے یہ کہا کہ اچھا کوئی بات نہیں, آپ کے پاس پیسے اب موجود نہیں ہیں تو اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیجیے گا. ٹھیک ہے نا. کہتا میں پھر کہتا جی میں یہ بہانہ کر کے تو میں وہاں سے نکل آیا, اور میں نے ہلکا سا یہ بھی اشارہ کیا کہ میرے دل پہ درد شروع ہو گئی. انہوں نے پھر سائڈ پہ ادھر ادھر کیا اپنے گارڈوں کو کہ اوئے پاسے ہو جاؤ, کتنی ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے. اس جگہ بھی انلیگل ہے, انلیگل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, تو اگر یہ ہارٹ اٹیک ہو گیا, یہاں پہ گیا, یہ مر یا 15 کو بلانا پڑ گیا تو ہم تو ایکسپوز ہو جائیں گے. اس کو جانے دیا گیا. وہ پھر آیا جی مخانہ, اس نے کیا اپنے دوست کو فون, جو کہ انسیڈنٹلی پنجاب میں اعلیٰ پولیس عہدے پہ فائز تھا. ٹھیک ہے نا. اس نے کہا کہ تو وہاں پہ پہنچ دوبارہ. تو میں آ رہا ہوں. میں نہیں آ رہا, میرا SSP آ رہا ہے. تو SSP صاحب گئے پھر وہاں پہ, ان کے ساتھ پھر دوبارہ داخل ہوئے وہاں پہ. ظاہر ہے وہاں پہ انٹری بھی ریسٹرکٹڈ ہے نا, یہ چونکہ آتے جاتے رہتے تھے تو اس لیے ان کو انٹری ہو گئی. انہوں نے جا کے پھر وہاں پہ موجود جو بھی ذمہ داران تھے ان کو سمجھایا کہ بند کرانا یہ سارا سسٹم, یا صاحب کی جو کمپلینٹ دور کرنی ہے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ نے بند کرانا ہے تو وہ تو میں آ گیا ہوں, بس ایک فون کال کروں گا تو آ جائیں گے, FIA بھی آ جائے گی, پولیس بھی آ جائے گی. ٹھیک ہے. تو اگر آپ نے یہ چلتا رکھنا ہے تو پھر صاحب جو ہے شکایت کر رہے ہیں, ان کی شکایت دور کر. پھر پیمنٹ مل گئی. پیمنٹ کیش میں ملی. اس نے کہا کیش میں نے نہیں لینا, مجھے دبئی والے اکاؤنٹ میں چاہیے. جی دبئی والے اکاؤنٹ میں پھر اس نے پیمنٹ لی. تو پارٹی نے ہمیں کہا کہ جناب آپ بھی چلیں اس دفعہ دبئی ہمارے ساتھ ہیں. تو میں کہ خیر ہاتم تائی دی قبر دے اتنے ایڈا بڑا ڈانس. اس نے پھر ہمیں واردات سنائی کہ یہ واردات ہوئی. پارٹی خیر دبئی میں ہوا ہی بعد میں, پرانی بات ہے تھوڑی سی, لیکن میں نہیں گیا جی. میں نے کہا میں حرام کے پیسے کے اوپر تو ٹریول نہیں کرنے لگا, تیری مہربانی, جا تو کلا یاشی کوٹ کیا. خیر جی. اور کوئی ہے سوال؟ جی سوال ہے, لیکن دادا جی آپ ترتیب تو نہ میری برائے مہربانی خراب کریں میسجز کی. میں تھوڑا پچھلی پوسٹوں سے پڑھ رہا ہوں, جس کا میسج پہلے آیا اسے جواب پہلے ملنا چاہیے. اچھا آپ بتائیں نا, آپ کو سوال نہیں مل رہے تو میں نے اس لیے نہیں میرے پاس سوال موجود ہیں. SA رائت سعودی عربیہ سے کہتے ہیں دادا جی انڈیا میں ریسنٹلی چائنا والے پھڈے اور پھر کرونا اور ساتھ ہی پاکستان کی طرف توپوں کے رخ نے اس کے سٹیزن شپ ایکٹ کو پس پشت ڈال دیا ہے. جی اس کی کیا اپڈیٹ ہے اور اگلا مرحلہ کیا ہوگا؟ سٹیزن شپ ایکٹ کے اوپر ان کا کاروائی شروع ہو گئی ہے جی, یہی اپ ڈیٹ ہے. ٹھیک ہے نا, یہی اپ ڈیٹ ہے, اور وہ نہیں چھوڑیں گے جی اس کو. ان کی عدلیہ جس طرح پاکستان میں بھی عدلیہ سیم پیج پہ ہے نا, تو انڈیا میں بھی عدلیہ سیم پیج پہ آ چکی ہوئی ہے. شاید آپ کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. امریکہ میں بھی عدلیہ سیم پیج پہ آ گئی ہوئی ہے, شاید آپ کو اس کا بھی اندازہ نہیں ہے. تو انڈیا میں تو بہت ہی سیم پیج ہو گیا, نہیں جب سے وہ جج جس نے جو ایک دن حکومت کے حق میں فیصلہ دیتا ہے اور اگلے دن اس کو جناب مودی صاحب سینٹ کی ٹکٹ عنایت فرما دیتے ہیں. اسی طرح امریکہ کے اندر بھی ججوں نے کچھ ایسی چولیں ماری ہیں. پاکستان کا ہم ذکر اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ پاکستان میں ہم رہتے ہیں, مطلب کہ بس یہ اتنا کی کافی ہے کہ ہمارے بھی ان سے کام نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی. اگر دیکھیں نا 5ویں دفعہ لاہور ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی تقرری کے اندر پھڈا پاڑ گیا. ٹھیک ہے نا, کیونکہ اصرار ہے کہ اس کی فلانے سے رشتہ داری ہونی ہے تو لہذا اس کو تو جج بننا ہی بننا ہے, اور وہ انتہائی 2 نمبر آدمی ہے. اس کی فلاں جج صاحب سے جنہوں نے پاناما میں اتنی خدمات دی تھی, چلیے ابھی داس دینا. ٹھیک ہے نا, اور وہ ابھی تک بھی جج ہیں, جانے والے کی بات نہیں ہو رہی. تو یہ ہوتا ہے جی 5ویں دفعہ. اب وہ جو لسٹ ہے وہ ان 3-4 بندوں کی وجہ سے ریجیکٹ ہوئی ہے. ٹھیک ہے. بڑا مکروہ سا کھیل نہیں ہے, بہت ہی مکروہ کھیل ہے. آپ جیسے جیسے آپ کو نظر آتا جاتا ہے نا, آپ کو کراہت آنی شروع ہو جاتی ہے, دل ٹوٹ جاتا ہے, نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اس لیے میں جو ہوں, میں کہتا ہوں کہ آپ کو میری طرح اس چیزوں سے نفرت ہو جائے تو کیا ضرورت ہے یار اتنا قریب سے دیکھنے کی. بعض خواتین جو ہوتی ہیں وہ سکرین پہ بہت خوبصورت لگتی ہیں, لیکن جیسے ہی آپ میک اپ کیا ہوا ان کا چہرہ قریب سے دیکھ لینا تو آپ کو کراہت محسوس ہوتی ہے. آف دا سکرین ہے. ٹھیک ہے نا. ہاں جی وائنڈ اپ کریں بس جی. جی لے سامعین کرام, ہماری کوشش جاری ہے کہ
یہ سماعت نہ رکنے، سماعتوں کا یہ سلسلہ نہ رکنے پائے. کاسٹ اس کی بہت دینی پڑتی ہے، صحت کی صورت میں بھی اور محنت کی صورت میں بھی، لیکن بہرحال ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی آپ تک مثبت بات پہنچا پائیں. اب اس میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ فیصلہ تو آپ نے کرنا ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین آمین. دادا جی بہت شکریہ. سامنے کرام پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ سماعت فرما رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا دادا پوتا شو آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ. اچھی بھرپور نیند، حسین خوابوں سے سجی، ہر لمحہ سکون، ہر کروٹ آرام دے. سپنوں کی دنیا میں جا کر تو دیکھو، ورلڈ کلاس ٹیکنالوجی، انمیچڈ کمفرٹ. UK فون لا کر تو دیکھو. یہ خوشیاں، یہ تہوار بڑھائیں بہت سا پیار، لے جائیں اپنوں کے پاس، لائیں شخصیت میں نکھار. ہمارے لباس ہماری پہچان، سب لباس ہمارے. احمد فیبرکس، چوک چوبرجی، لاہور. نیشنل فلور اینڈ جنرل مل پنجاب آٹا کے لیے چنتی ہے سونے جیسی سنہری گندم اور یقینی بناتی ہے 100% غذائیت. پنجاب گولڈ آٹا آپ کو دے ایکٹیو لائف تاکہ آپ مسکراتے رہیں، گنگناتے رہیں. بہو اب گاؤں جاتے ہوئے میں بھی پنجاب گولڈ آٹا لے کر جاؤں گی. امی جان اب آپ کو گاؤں جانے کون دے گا؟ پنجاب گولڈ آٹا، چکی آٹے سے کہیں بہتر.